मैं इस वक्त कोई झगड़ा नहीं चाहता, तुम आराम से हो, मुझे ये सुनकर बड़ी मुसर्रत हुई है। दिलशाद बोली, गलफूरा क्या तुम्हारे साथ है? कैसी है वो? मैं उससे फौरन मिलना चाहती हूँ। दिलशाद ने कई सवालात एक साथ कर डाले। गलफूरा के जिक्र पर तगर और ज्यादा उदास हो गया। अफसरदगी से बोला कि मैं उससे नहीं मिल सका मिलकाए काबुल। मुझे नहीं मालूम वो गरीब इस वक्त कहाँ और किस हाल में है। क्या गलफूरा सरदार तैमूर के पास नहीं पहुँच सकी? दिलशाद ने बेताबी से पूछा। इसका भी मुझे इल्म नहीं मलकाए काबुल। तगर ने मुज़महिल लहजे में कहा, मैं गर्मसेर पहुंच ही नहीं सका। सरदार तैमूर मेरे वहां पहुंचने से कबल ही चल चुके थे। वो बहुत शिमाल में पहुंच चुके थे जब मैं उनसे मिल सका। दिलशाद कुछ सोचने लगी, फिर बोली, दिल छोटा ना करो तगर, जिस तरह तुम अमीर तैमूर के पास पहुंच गए, इसी तरह मुझे उम्मीद है कि गलफूरा भी गर्मसेर पहुंच गई होगी। वहां तैमूर के अहले खाना मौजूद हैं। तैमूर की बीवी अलजाई खातून एक निहायत नेक सीरत औरत है। उसने बड़ा दर्दमंद दिल पाया है। खुदा करे गलफूरा उसके पास पहुंच गई हो। तगर ने कोई जवाब न दिया। गलफूरा के तसव्वुर ने उसे बेचैन कर दिया था। दिलशाद की नजरें उस पर थीं। वो समझ गई कि तगर गलफूरा के लिए परेशान है, मगर वो इस मामले में मजबूर थी। अच्छा तगर, दिलशाद ने उसे चौंका दिया। मैं गलफूरा के बारे में मालूमात हासिल करने की पूरी कोशिश करूंगी। जिस वक्त भी उसकी कोई खबर मिली मैं तुम्हें जरूर मुत्तला करूंगी। दिलशाद चलने लगी, मगर फिर रुकी और पलट कर बोली, फिलहाल तुम मूसा का सामना करने की कोशिश न करना। अगर इत्तफाकिया मुलाकात हो जाए तो और कुछ कहे तो तुम जवाब न देना। खामोशी हजार बलाएं टाल देती है। इसी तरह एक दिन अमीर मूसा और तगर का सामना हो गया। तगर फौरन कतरा के इस तरह निकल गया जैसे उसने अमीर मूसा को देखा ही ना हो। मूसा उसे देखकर ठिठक गया। काफी दूर जाकर जब तगर ने पलट कर देखा तो अमीर मूसा उसे उसी जगह खड़ा दिखाई दिया। शायद वो तगर को यहाँ देखकर सोच में पड़ गया था, लेकिन मूसा ना उसके पीछे आया और ना उसने तगर को बुलवाने की कोशिश की। इसके बाद कई बार तगर और मूसा का सामना हुआ, लेकिन दोनों एक दूसरे से नजरें चुराते रहे। रफ्ता रफ्ता वो एक दूसरे से लापरवाह हो गए। जत्ता सरदार अलजून बहादुर के इस तरह पसपा हो जाने से तैमूर और उसके लश्कर के हौसले बढ़ गए थे और वो बदख्शां की तरफ बढ़ा। इस इलाके में कई बादशाह थे और वो मुगलों के बाजगुजार थे। तैमूर की आमद की खबर सुनकर उन्होंने मुकाबले की तैयारियां शुरू की, लेकिन तैमूर मंजिलें कता करता हुआ उनके सर पर पहुंच गया। बदख्शां के बादशाह घबरा गए और उन्होंने हाजिर होकर तैमूर की इताअत कबूल कर ली। बदख्शां की फौज के बहुत से सवार तैमूर के लश्कर में शामिल हो गए। कई नए सरदार भी उसके पास आ गए। इस तरह उसके लश्कर की तादाद 8000 के करीब पहुंच गई। तैमूर अभी सहराए कोनक में जलकाए के मकाम पर पड़ाव डाले हुए था कि उसे जासूसों ने खबर दी कि जत्ता सरदार बयकजक, बाज तज़किरों के मुताबिक बयकजक का बेटा कोच तैमूर 30,000 के लश्कर के साथ शहर सब्ज से निकलकर आबादियों को तहस नहस करता दरियाए दख्श के किनारे पुले संगीन तक पहुंच चुका है। तैमूर ने मुगलों का पीछा करने का इरादा किया। उसके सरदारों ने उसकी मुखालिफत की कि 8,000 और 30,000 का क्या मुकाबला। तैमूर ने बड़ी मुश्किल से उन्हें अपना हम ख्याल बनाया, लेकिन उसी वक्त उस पर एक और उफ्ताद पड़ी। तैमूर के दो सरदार तुगलक सलाजर और केखुसरो 6,000 मुगलों का लश्कर लेकर उसकी तरफ आ रहे थे। ये दोनों कभी तैमूर के मुलाजिम रह चुके थे, लेकिन अब वो मुगलों के नौकर होकर बड़े लश्कर के सालार हो गए थे। तैमूर ने पहले उन्हीं से निमटने का फैसला किया। तैमूर ने अमीर हुसैन और अमीर मूसा को तो पीछे छोड़ा और खुद आगे बढ़कर केखुसरो और सलाजर के हरावल पर हमला कर दिया। मुगलों का हरावल शिकस्त खाकर भाग खड़ा हुआ। केखुसरो और सलाजर भी मैदान छोड़ गए और बैकजक के पास पुले संगीन पर पहुंच गए। तैमूर की किस्मत का पांसा पलट गया था। कामयाबी और फतह बराबर उसके कदम चूम रही थी। उसके लश्कर की तादाद मुगलों के मुकाबले में 1/4 थी, लेकिन लश्कर के हौसले बढ़े हुए थे और मुगलों में सरासीमगी फैली हुई थी। तैमूर अपने इस मुख्तसर लश्कर के साथ पुले संगीन पर पहुंचा और दरिया के दूसरी तरफ पड़ाव डाल दिया। उसके सामने सबसे ज्यादा बड़ा और मजबूत लश्कर था। वो जानता था कि ये लड़ाई फैसला कुन होगी। अगर किस्मत ने यावरी की तो वो मुगलों को भगा देगा, वरना तातारियों की गुलामी के दिनों में और इजाफा हो जाएगा। तैमूर ने दूर दूर तक अपने लश्कर के खैमे लगवा दिए ताकि लश्कर की सही तादाद का अंदाजा ना कर सकें। मुगलों को दरिया पार ज्यादा आसानियां मुयस्सर थीं। वो दरिया के इस तरफ आकर लड़ना नहीं चाहते थे। तैमूर भी पुले संगीन उबूर करके हमला नहीं करना चाहता था, क्योंकि बयकजक की पुश्त पर पहाड़ थे जबकि तैमूर की पुश्त पर दरिया था। शिकस्त की सूरत में बयकजक पसपा होकर पहाड़ों में रूपोश हो सकता था, लेकिन तैमूर की पुश्त पर कोई पनाहगाह नहीं थी। फिर वो ऐसा खतरा क्यों मोल लेता? तैमूर ज्यादा अरसे तक लड़ाई से गुरेज न कर सकता था। उसके लश्कर में रोज बरोज इजाफा हो रहा था, लेकिन इजाफे की रफ्तार बहुत सुस्त थी। तातारी अब तक मुगलों से खौफजदा थे और डर डर के तैमूर के पास आ रहे थे।
مغلوں کو برابر کمک پہنچ رہی تھی۔ الیاس خواجہ نے بیک جگ کو حکم بھیجا تھا کہ تیمور کو پیس کر رکھ دیا جائے، اس کا سر کاٹ کر پورے ملک تاتار میں پھرایا جائے تاکہ یہ فتنہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ مغلوں نے تیمور کے سر کاٹنے والے کے لیے ایک بار پھر بھاری انعام کا اعلان کیا تھا، لیکن تیمور ایسا نہ تھا جس تک کسی کا ہاتھ آسانی سے پہنچتا۔ وہ اپنے سرداروں سے مشورہ ضرور کرتا، لیکن جنگی حکمت عملی خود ترتیب دیتا۔ دریائے دخش پر پل سنگین دونوں لشکروں کے درمیان حائل تھا، اور اس جنگ میں مغلوں اور تاتاریوں کی قسمت کا فیصلہ ہمیشہ کے لیے ہو جانا تھا۔ پھر تیمور نے وہ جنگی چال چلی جس نے مغلوں کو حیران کر کے رکھ دیا۔ تیمور کے لشکر کے خیمے پل کے اس طرف دور دور تک پھیلے ہوئے تھے۔ تیمور نے اپنے 3 سرداروں کو پل سنگین کی کمان سپرد کی۔ یہ سردار امیر مرتات، لوچ قرار بہادر اور امیر موسیٰ تھے۔ تیمور نے امیر حسین کے لشکر سے صرف اس کے سپہ سالار امیر موسیٰ کو منتخب کیا تھا تاکہ اسے جنگ سے الگ رکھنے کا شکوہ نہ ہو سکے۔ اس جنگ میں تمام لشکر تیمور کا تھا۔ امیر حسین کے لشکری کھانے میں نمک کے برابر بھی نہیں تھے، انہیں بھی تیمور نے ایک جگہ متعین کر کے جنگ سے الگ کر دیا تھا۔ ممکن ہے تیمور اس سے امیر حسین کو یہ تاثر دینا چاہتا ہو کہ اب تک جتنی فتوحات ہوئی ہیں وہ اس کے لشکر نے حاصل کی ہیں، اور آئندہ بھی بڑا مارکہ اسی کا لشکر سر کرے گا۔ تیمور نے ان سرداروں کی کمان میں صرف 500 تاتاری سوار چھوڑے اور انہیں حکم دیا کہ خیموں کے ارد گرد اس طرح گھوڑے دوڑاتے رہیں جیسے پورا لشکر یہاں موجود ہے۔ اس نے لشکر کے تمام خیموں کو اسی طرح رہنے دیا اور اپنے باقی تمام لشکر کے ساتھ رات کے وقت پل سنگین سے پار دور چڑھائی کی سمت چڑھ کر دریا کو بڑی خاموشی سے عبور کیا، لیکن بجائے مغلوں کے سامنے مورچہ لگانے کے چکر کاٹ کے ان پہاڑیوں پر پہنچ گیا جو مغلوں کی پشت پر واقع تھی۔ صبح بیک جگ کو تیمور کے دریا عبور کرنے کی خبر ملی تو وہ فوراً اس جگہ آیا جہاں سے دریا عبور کیا گیا تھا۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ تاتاریوں کا ایک بڑا لشکر دریا پار کر کے آیا ہے۔ بیک جگ نے واپس آ کر پل سنگین کو دیکھا تو اسے پل کے پار دور دور تک خیمے استادہ نظر آئے اور چاقو چوبند سوار ادھر ادھر پھرتے دکھائی دیے۔ بیک جگ اس صورتحال سے سخت پریشان ہوا۔ وہ ابھی سواروں سے مشورہ ہی کر رہا تھا کہ پشت کی تمام پہاڑیوں سے دھواں اٹھتا دکھائی دیا۔ تیمور نے پہاڑیوں پر آگ روشن کرا دی تھی تاکہ مغلوں کو معلوم ہو جائے کہ تاتاری لشکر پہاڑیوں پر قابض ہو چکا ہے۔ بیک جگ بڑا تجربہ کار سالار تھا، سینکڑوں لڑائیوں میں داد شجاعت دے چکا تھا۔ ملک تاتار پر مغلوں کے قبضے میں اس کی دور اندیشی اور بہادری کا سب سے زیادہ حصہ تھا، مگر اب اس کا مقابلہ تیمور جیسے جنگجو شاطر سے تھا جس نے اپنی حکمت عملی سے اسے حواس باختہ کر دیا تھا۔ سامنے تاتاری لشکر، پشت پر تاتاری لشکر، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ اس نے فوراً 2 طرفہ مورچے لگا لیے۔ اس کا خیال تھا کہ تیمور دونوں طرف سے حملہ کرے گا۔ نصف لشکر اس نے پل سنگین کی طرف لگایا کہ ادھر سے حملہ ہو تو اسے روکا جائے، اور باقی نصف لشکر کا منہ اس نے پشت کی پہاڑیوں کی طرف کر دیا۔ اس طرح اس نے مدافعتی جنگ کا نقشہ جمایا۔ پورا دن اسی طرح گزر گیا۔ تاتاریوں نے نہ حملہ کیا اور نہ کوئی ایسی حرکت کی جس سے حملے کا شبہ ہو۔ رات کو تیمور نے پہاڑیوں پر اور زیادہ آگ روشن کرا دی۔ بیک جگ رات بھر گھوڑے پر سوار لشکر کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک گھومتا رہا۔ اس کا لشکر متوقع حملے سے رات بھر خوفزدہ رہا۔ تیمور کا اپنا بیان ہے کہ میں نے وہ رات پہاڑی پر گزاری اور تمام شب خدائے قدوس کے سامنے سر بسجود ہو کر دعا مانگتا رہا اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا رہا۔ رات کے کسی حصے میں مجھ پر جیسے نیند کا غلبہ ہوا۔ میں نہ تو پوری طرح سو رہا تھا اور نہ جاگ رہا تھا کہ میرے کانوں میں ایک غیبی آواز آئی۔ ایسا معلوم ہوا جیسے کوئی کہہ رہا ہو کہ اے تیمور، خداوند کریم نے فتح مندی تیرے ہی حصے میں لکھی ہے۔ پل سنگین کی جنگ تاریخ تاتار میں بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ اس جنگ میں تیمور نے جس جنگی حکمت عملی کا مظاہرہ کیا اس سے تیمور کا کردار بحیثیت ایک سپہ سالار کے کھل کے سامنے آتا ہے۔ تیمور کا حوصلہ غیبی آواز سے بہت بڑھ گیا تھا۔ صبح کو نماز باجماعت سے فارغ ہو کر اس نے مغل لشکر پر نظر ڈالی تو اس کے دل میں مسرت اور حیرت کے ملے جلے جذبات اور خیالات پیدا ہوئے۔ بیک جگ اپنے لشکر کو صف در صف دستوں میں تقسیم کر کے کوچ کر رہا تھا۔ بظاہر یہ پسپائی تیمور کے لیے حملے کا ایک بہترین موقع تھی۔ اس کے سرداروں نے بھی اسے مشورہ دیا کہ مغلوں پر فوراً حملہ کر کے انہیں منتشر کر دیا جائے، لیکن اس نے سرداروں کی بات پر کوئی توجہ نہ دی۔ سردار تیمور، شیر بہرام نے بے چین ہو کر کہا، مغلوں کو موقع نہ دیجیے، یہ بچ کر نہ جانے پائیں۔ شیر بہرام مغل لشکر کا سپہ سالار بیک جگ ہے، تیمور نے بڑے اطمینان سے کہا۔ جو بات تم سوچ رہے ہو وہ اس کے ذہن میں بھی ہوگی، مگر سردار، پسپا ہوتی ہوئی فوج اپنی مدافعت پوری طرح نہیں کر سکتی۔ شیر بہرام نے اپنی بات پر زور دیا۔ مجھے علم ہے شیر بہرام، مغل پسپائی کے وقت بہت کمزور ہوتے ہیں۔ تیمور نے شیر بہرام کے دل کی بات کہہ دی۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں سردار۔ شیر بہرام نے فوراً بات اچک لی۔ پھر انتظار کس بات کا ہے؟ انتظار
तैमूर गहरी सांस लेकर बोला, हाँ मुझे इंतजार है। मुझे ये देखना है कि ये वाकई कूच और पसपाई है या बयकजक की चंगी चाल। कहीं वो हमें पहाड़ियां छोड़कर मैदान में तो नहीं लाना चाहता। शेर बहराम हैरान होकर तैमूर का मुंह देखने लगा। इस पहलू पर उसने तो सोचा ही न था। तगर शेर बहराम के पास ही मौजूद था। तैमूर ने उससे कहा, तगर तुम 4 सवारों को लेकर मुगलों के ताक़ुब में जाओ। कम से कम 4 फरलांग तक उनका पीछा करो और वापस आकर हमें इत्तला दो। तगर हुक्म पाकर मुगलों के ताक़ुब में रवाना हो गया। तैमूर को बयकजक के फरेब और चालबाजी का इतना अंदाजा था कि तगर के जाने के बाद उसने अपने लश्कर को पहाड़ियों से उतरकर दामने कोह में मोर्चाबंद होने का हुक्म दिया। उसके लश्कर ने फौरन दामने कोह में इस तरह मोर्चे लगा लिए जैसे उनके सामने कोई बड़ा लश्कर मौजूद हो। हालांकि उनके सामने कोई न था। मुगल दूर जा चुके थे। दोपहर ढलने के बाद तगर अपने सवारों के साथ बहुत तेज घोड़ा भगाता हुआ वापस आया। सरदार, मुगल वापस आ रहे हैं। तगर ने सांस संभालते हुए कहा। क्यों शेर बहराम? तैमूर ने शेर बहराम को मुखातिब किया। बयकजक लूमड़ी से ज्यादा चालाक है। आप अजीम हैं सरदार। शेर बहराम ने शर्मिंदगी से कहा, तातारियों ने आप पर सही एतमाद किया है। मुगलों को आप ही समझते हैं और उन्हें आप ही जेर भी कर सकते हैं। तगर के वापस आने के थोड़ी देर बाद मुगल दस्ते आना शुरू हो गए। तैमूर ने अपने लश्कर को मोर्चों में उस वक्त तक रहने का हुक्म दिया और तीरंदाजों से कहा कि मुगलों के दामने कोह में दाखिल होते ही उन पर तीरों की बारिश शुरू कर दें। बयकजक ने पूरा लश्कर जमा करके जोरदार हमला किया। तैमूर के तीरंदाजों ने उन पर इस कदर तीर बरसाए कि उनकी पेशकदमी रुक गई। अंधेरा होने तक मुगल आगे बढ़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन तीरंदाजों ने उनका रास्ता रोके रखा। रात में बयकजक ने अपना लश्कर पहाड़ों के गिर्द दूर तक फैला दिया। उसने अपने ख्याल में तातारियों को घेरे में ले लिया, लेकिन तैमूर उससे ज्यादा चालाक था। उसने अपना लश्कर 4 हिस्सों में तकसीम किया। रात के आखिरी हिस्से में जब मुगल लश्कर के बेशतर सवार सो गए थे, चारों तरफ से मुगलों पर शबखून मारा। बयकजक को इसकी तवक्को नहीं थी। वो फौरन सवार होकर मुकाबले को निकला, मगर उस वक्त तक तातारी उनके लश्कर में तबाही फैला चुके थे। इस लश्कर की हालत अबतर हो चुकी थी। बयकजक ने उन्हें गैरत दिलाकर रोका और जमकर लड़ने को कहा। तैमूर मुगलों को मोहलत नहीं देना चाहता था। उसने नजरें दौड़ाकर बयकजक को देखा और घोड़ा बढ़ाकर उसकी तरफ चला। तैमूर के दाएं बाएं शेर बहराम, तगर, अलजाई बहादुर, जाको बरलास और अहले बोलदारी के तमाम सरदार हल्का बांधे लड़ रहे थे। तैमूर को बढ़ते देखकर उन्होंने भी अपने घोड़े उधर ही मोड़ दिए। बयकजक ने तैमूर को आते देखा तो अपने सरदारों को उसे रोकने का हुक्म दिया। बयकजक को खतरे में देखकर उसका भाई अलचून बहादुर, बेटा कूच तमूर, तुगलक ख्वाजा, नोबका, सारेक और शकरम और समरा बयकजक और तैमूर के दरमियान आहनी दीवार बनकर खड़े हो गए। ये दीवार कायम न रह सकी। तैमूर के साथियों ने आगे बढ़कर उन पर हमला करके उन्हें मुंतशर कर दिया। तैमूर को रास्ता मिला तो वो बयकजक के सर पर पहुंच गया। बयकजक ने पूरी कुव्वत से हमला किया। तैमूर ने उसकी तलवार उलझाकर झटका दिया तो बयकजक की तलवार दूर जा गिरी। इसके फौरन बाद बिजली जैसी तेजी से तैमूर की तलवार उसके सीने पर पहुंच गई। खबरदार जो जरा भी हरकत की, तैमूर ने डबट कर कहा। बयकजक ने अपनी शिकस्त के तौर पर गर्दन झुका ली। तैमूर ने घोड़े से उतरकर बयकजक का एक हाथ पकड़ा और घोड़े से नीचे खींच लिया। फिर तैमूर ने इधर उधर नजर दौड़ाई। तगर एक मुगल को रस्सी के साथ अपनी काठी से बांधे उसे घसीटता हुआ आ रहा था। तगर, ये मुगल सिपा सालार है। तैमूर ने तगर से कहा, इसे हिफाजत से रखो मगर इज्जत के साथ। तगर ने उसी रस्सी से बयकजक के हाथ भी बांध दिए जिससे एक मुगल पहले ही बंधा था। बयकजक को बांधने के बाद तगर ने मुस्कुरा कर कहा, सरदार, अजीब इत्तेफाक है। इस वक्त मुगल सिपा सालार और उसका बेटा एक ही रस्सी से बंधे हैं। तो क्या? तैमूर ने जमीन पर घिसटते हुए मुगल को ताज्जुब से देखा। जी हाँ सरदार, तगर सरखुशी के आलम में बोला। मैंने इसके बेटे कोच तमूर को पहले ही काबू कर लिया था। कोच तमूर के नाम पर बयकजक घबरा गया और जमीन पर पड़े मुगल को देखने लगा। कोच तमूर का चेहरा गर्द और खून से अटा हुआ था। जमीन पर घिसटने से उसका चेहरा बिगड़ गया था। बयकजक की आंखों में शायद आंसू आ गए। वो अपने बंधे हुए हाथों से बेटे का चेहरा साफ करने लगा। तैमूर ये मंजर बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था। बोला, तगर, खैमे में ले जाकर इन दोनों के हाथ खोल देना। कोच तमूर के जख्म धुलवाकर कपड़े बदलवा देना। बयकजक ने नजरें उठाकर तैमूर को देखा। पहली मर्तबा जब उसने तैमूर को शिमाल के खाने आजम के हुजूर में समरकंद की लश्करगाह में देखा तो उसकी नजरों में तैमूर के लिए नफरत और हकारत थी, लेकिन अब उसकी नजरें एहसान से बोझल हो रही थीं। मुगलों को शिकस्त फाश हुई। बयकजक और उसके बेटे के अलावा मुगलों के 3 और बड़े सरदार तैमूर की कैद में आ गए। इस फतह अजीम की खबर जंगल की आग की तरह हर तरफ फैल गई। अमीर हुसैन को तैमूर ने जंग से दूर रखा था और पुल पार उसे एक जगह पाबंद कर दिया था। फतह की खबर पाकर वो घोड़े पर सवार हुआ और पुले संगीन पर आया।
یہاں اس کا سپہ سالار امیر موسیٰ متعین تھا۔ امیر موسیٰ نے امیر حسین کو فتح کی مبارکباد دی، حالانکہ اس فتح میں امیر حسین کا کوئی دخل نہ تھا۔ وہاں سے دونوں گھوڑوں پر سوار ہو کے تیمور سے ملنے چلے۔ تیمور دامن کوہ میں مغلوں کی بچی کچی فوج کے سامنے ان کے صفائے میں مصروف تھا۔ یہ دونوں باتیں کرتے اور مستقبل کے منصوبے بناتے جا رہے تھے کہ موسیٰ کو تغر دکھائی دیا۔ تغر اپنے دوست شیر بہرام کے ساتھ بیک جک اور اس کے بیٹے کو خیمے میں پہنچا کر واپس آ رہا تھا۔ تغر کو دیکھتے ہی امیر موسیٰ کو غصہ آ گیا۔ اس نے اپنا گھوڑا اس طرف بڑھایا۔ امیر حسین کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا، لیکن وہ اس کے ساتھ ہو لیا۔ تغر اور شیر بہرام پیدل تھے۔ موسیٰ نے تغر کے پاس گھوڑا روکا اور ڈپٹ کر کہا، تغر، اگر اپنی خیریت چاہتے ہو تو یہاں سے فوراً دفع ہو جاؤ۔ تغر گھبرا گیا۔ شیر بہرام تمام حالات سے واقف تھا۔ اس نے اس سختی سے موسیٰ کو جواب دیا، موسیٰ، تم فاتح لشکر کے ایک سوار کو حکم دینے والے کون ہوتے ہو؟ تم نے تو اس جنگ میں ایک چوہا بھی نہیں مارا، اور میرے نوجوان دوست نے مغلوں کی صفیں الٹ کے رکھ دی۔ تم دخل نہ دو شیر بہرام۔ موسیٰ شیر بہرام سے الجھ پڑا، یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، میں اس لشکر میں اس کی موجودگی پسند نہیں کرتا۔ موسیٰ، تم بول رہے ہو، اگر تمہارے امیر حسین کا ذاتی ملازم نہیں ہے؟ شیر بہرام نے کڑک کر کہا، تغر کو سردار تیمور نے ملازم رکھا ہے، صرف وہ ہی اسے نکال سکتے ہیں۔ امیر حسین کو اپنی یہ توہین محسوس ہوئی، چٹخ کر بولا، شیر بہرام اپنی زبان کو لگام دو، میں امیر قزغن کا پوتا اور کابل کا بادشاہ ہوں، میں یہ گستاخی برداشت نہیں کر سکتا۔ امیر حسین، شیر بہرام نے لاپرواہی سے کہا، اب کابل تمہارے قبضے میں نہیں ہے، ممکن ہے سردار تیمور مہربان ہو کر تمہیں کابل کی حکومت واپس دلا دے۔ میں تمہاری توہین نہیں کر رہا ہوں، جس امیر کی تم حمایت کر رہے ہو یہ بہت بڑا احسان فراموش اور بدتینت ہے۔ اس نے تغر کا علاقہ ضبط کر لیا، اس کی پاک تینت بیوی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانا چاہا۔ یہ تغر کا مجرم ہے۔ موسیٰ صرف تغر کا ہی مجرم نہیں، یہ تمہارا بھی مجرم ہے۔ اس نے ملکہ کابل کے ساتھ بھی انتہائی تحقیر آمیز رویہ اختیار کیا تھا۔ امیر حسین تو موسیٰ کا احسان مند تھا، وہ بھلا اس کی برائی کیسے برداشت کرتا؟ بولا، تم جھوٹے ہو شیر بہرام، اگر ملکہ کابل کو موسیٰ سے کوئی شکایت ہوتی تو وہ مجھ سے ضرور کہتی، تم اپنے الفاظ واپس لو۔ شیر بہرام اگرچہ پیدل تھا لیکن اس نے فوراً تلوار کھینچ لی۔ بولا، امیر حسین، میرے الفاظ نیام سے نکلی ہوئی تلوار ہے جو بغیر فیصلہ کیے نیام میں واپس نہیں ہوتی۔ موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ شیر بہرام تیمور کا گہرا دوست ہے، اگر وہ مارا گیا تو تیمور آفت کھڑی کر دے گا۔ اس وقت پورا لشکر تیمور کے ساتھ ہے، امیر حسین اور اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس نے فوراً بات میں دخل دیا، امیر، آپ اس بد زبان کے منہ نہ لگیں، میں خود اس سے نپٹ لوں گا۔ امیر حسین بھی تلوار نکال چکا تھا، بولا، میں اس کی زبان کاٹ دیتا ہوں۔ موسیٰ نے خود ہی جھگڑا شروع کیا تھا اور خود ہی تیمور کے خوف کے پیش نظر اسے ختم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بڑی مشکل سے امیر حسین کو ٹھنڈا کیا اور اسے ساتھ لے کر آگے بڑھ گیا۔ امیر حسین پھر بھی چلتے چلتے کہہ ہی گیا، شیر بہرام، میں تجھے اس گستاخی کی سزا ضرور دوں گا، میری تلوار بھی تمہارا انتظار کرے گی امیر حسین۔ شیر بہرام بھی جواب دینے سے باز نہ رہا۔ امیر حسین وہاں سے جھلایا ہوا تیمور کے پاس پہنچا تو جاتے ہی اس سے الجھ پڑا۔ تیمور مغلوں کو پسپا کرنے کے بعد ان کے تعاقب میں جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ اس کا گھوڑا قریب ہی کھڑا تھا، اس نے راسیں پکڑ کے رکاب میں پیر رکھا ہی تھا کہ امیر حسین امیر موسیٰ کو لیے ہوئے اس کے پاس پہنچ گیا۔ کہاں جا رہے ہو سردار تیمور؟ امیر حسین نے بڑے اکھڑ پن سے پوچھا۔ تیمور نے جواب دینے کی بجائے اپنا منہ اس طرف کر دیا جدھر مغل بھاگ رہے تھے۔ تیمور اس سے الجھ کر فتح کی مسرت کو کم نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اس نے جواب دینے کی بجائے صرف اشارے سے کام لیا۔ امیر حسین تو خامخواہ مشورے دینے پر مصر تھا، بولا، تیمور، شکست خوردہ فوج کا تعاقب کرنا بڑی غلطی ہے۔ تیمور بگڑ گیا اور ترشی سے بولا، امیر حسین، اگر میں تمہارے مشوروں پر عمل کرتا تو آج میری بھی وہی حالت ہوتی جو تمہاری ہے۔ تم صرف اپنی بہادری کا دعویٰ کر سکتے ہو، ورنہ جنگ کے معاملے میں تم بالکل کورے اور مبتدی ہو۔ تم نے کیسے سمجھ لیا کہ مغل شکست کھا گئے ہیں؟ جب تک ان کا ایک بھی سوار ہماری سرزمین پر ہے وہ جنگ کرتے رہیں گے۔ تیمور کا یہ خیال بھی درست نکلا۔ مغلوں کے تمام بڑے بڑے سردار یا تو قتل ہو گئے تھے یا تیمور نے انہیں گرفتار کر لیا تھا۔ اس کے باوجود تعاقب کے دوران وہ پلٹ پلٹ کر جوابی حملے کرتے رہے۔ تیمور نے ان کا تعاقب برابر جاری رکھا۔ وہ تاتاری جو مغلوں کے خوف سے جنگلوں اور پہاڑوں میں چھپ گئے تھے، تیمور کو مبارکباد دینے آئے اور اس کے لشکر میں شامل ہوتے رہے۔ تیمور اپنے بچھڑے دوستوں اور بدترین دشمنوں کو بھی گلے لگاتا رہا اور ان سے نہایت خندہ پیشانی سے ملتا رہا۔ مغل بادشاہ الیاس خواجہ کو بیک جک کی شکست کی اور گرفتاری کی اطلاع ملی تو اس کے بھی ہوش اڑ گئے۔ تیمور مغلوں کو دھکیلتا ہوا تاتاری سرحد کے پار تک پہنچ گیا۔ الیاس خواجہ بھی خیمے اکھاڑ کر شمالی میدانوں میں پہنچ گیا تھا۔ تیمور نے مغلوں کو سرزمین تاتار سے نکال کر ہی دم لیا۔ شمالی میدانوں میں آگے بڑھنے کی اس نے اپنے طور پر کوشش ہی نہ کی تھی۔ اب وہ ماورن نہر کی سب سے اہم شخصیت تھا۔
اس نے اپنے ملک کو مغلوں کے پنجے سے چھڑایا تھا، صرف شہر سبز، اس کا اپنا شہر، ابھی تک مغلوں کے قبضے میں تھا۔ شہر سبز کے مغلوں کا رابطہ الیاس خواجہ سے کٹ گیا تھا اور انہیں باہر والوں کی کوئی خبر نہ تھی۔ بیک جک تھوڑا لشکر وہاں چھوڑ گیا تھا، وہی لشکر اس وقت شہر سبز میں مورچہ بند تھا۔ تیمور اپنے شہر کے حسن کو اجاڑنا نہیں چاہتا تھا، اس کی خواہش تھی کہ خوبصورت شہر اسے بغیر خون ریزی اور تباہی کے حاصل ہو جائے، چنانچہ اس کی فتح التوا میں ڈال کر جشن منانے کا حکم دیا۔